Bismillahir Rahmanir Rahim. Shuru Allah ke naam se jo bada meherban nihayat rehm wala hai. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Jab zameen bhonchal se hila di jayegi. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Aur zameen apne andar ke bojh nikal dalegi. Wa qala al insanu ma laha. Aur insaan kahega ki isko kya hua hai. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ تو جس نے ذرہ بھر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا